انڈیکیٹ دینے والے طلبہ و طالبات، یہ ایک پیج ہے پاک لرننگ اسپاٹ، انہوں نے پریویس انڈیکیٹ ٹیسٹ ڈیٹس دیے ہیں 2017 سے. 2017 کا انڈیکیٹ ٹیسٹ 29 اکتوبر کو ہوا تھا، 2018 کا 16 ستمبر، 2020 انڈیکیٹ 29 نومبر، 2021 انڈیکیٹ ستمبر میں، اور 2022 انڈیکیٹ نومبر میں کنڈکٹ ہوا تھا. آخر میں لکھا ہے دن وائی انڈیکیٹ 2023 اگست، کہ جب پچھلے سالوں کے انڈیکیٹ اگست میں نہیں ہوئے ہیں تو 2023 کا انڈیکیٹ اگست میں کیوں کنڈکٹ ہو رہا ہے. یہ اوپر جو ایئرز انہوں نے لکھے ہیں تو ان میں 2019 انڈیکیٹ کا ڈیٹ نہیں لکھا ہے. اور 2019 کا انڈیکیٹ یاد رکھے 25 اگست کو کنڈکٹ ہوا تھا، اور ایک ڈیٹ دیا تھا اس وقت ایڈمیٹنگ یونیورسٹی نے، اور پھر اس میں چینج نہیں کیا گیا تھا، تو انہوں نے اس میں 2019 کا انڈیکیٹ نہیں لکھا ہے. اور یہ پہلے جو انڈیکیٹ تھے یہ اکثر جولائی میں ہوتے تھے، کیونکہ فیسی کے ایگزام اپریل اور مئی میں ختم ہوتے تھے، اور انڈیکیٹ ریگولرلی جولائی کے مڈ میں ہوتا تھا اتوار کے دن. 2018 کا بھی جولائی میں تھا، لیکن ٹیسٹ کے دن کے پی کے میں اتنے بارش ہو گئی کہ جو انتظامات کیے تھے کے ایم یو نے، تو بارش اور آندھی نے خیمے اکھاڑ دیے، اس لیے اس کو مجبوراً پھر ملتوی کرنا پڑا ایک دفعہ. پھر دوسری دفعہ جب ہو گیا تو پیپر آؤٹ ہوا تھا، پھر اس کو کینسل کیا گیا، وہ تیسری دفعہ ستمبر میں یا اکتوبر میں کنڈکٹ ہوا تھا. اسی طرح پچھلے سال کا وہ ستمبر میں شروع ہونے والا تھا، لیکن وہ ایک مہینے کا ایگزام تھا اور پی ایم سی ختم ہو گئی، پی ایم ڈی سی آ گئی، تو عبدالقادر پٹیل اس وقت کے وزیر صحت نے اعلان کیا کہ ہم ڈیٹ بعد میں دیں گے، اور پھر انہوں نے 13 نومبر ڈیٹ دیا. تو مطلب میرا یہ ہے کہ یہ پہلی دفعہ نہیں ہے کہ اگست میں انڈیکیٹ ٹیسٹ کنڈکٹ ہو رہا ہے، یہ جولائی میں بھی کنڈکٹ ہوئے ہیں، اور 2019 کا تو 25 اگست کو ہی کنڈکٹ ہوا تھا. اور اس دفعہ بھی انہوں نے کافی پہلے بتایا تھا کہ 27 اگست کو انڈیکیٹ ٹیسٹ کنڈکٹ ہوگا، بس اب یہ چھوڑ دے، طلبہ تیاری تیز کر رہے، اب تو ان باتوں سے کچھ نہیں بنتا. پچھلے سال کے انڈیکیٹ کس مہینے میں ہوئے تھے، ان سال کا تو اگست میں ہے، تو آپ لوگ مہربانی کر کے ان چیزوں پر دماغ خرچ کرنے سے بہتر ہے کہ آپ لوگ اپنے اسٹڈی پر توجہ دیں، کیونکہ اب گنتی کے دن آپ کے پاس ہے اور یہ ضائع نہ کریں.